ہسبینڈ ہوں تو یہاں کی مسجد میں ایک منفرد چیز دیکھی، سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ہم نے وضو کرنے کے بعد یہ چھوٹے سے ٹاول ہوتے ہیں جو آپ وضو کے بعد ان کے ساتھ اپنے جسم کو پہنچ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ وضو خانہ ہے اور اس میں جسم کو پہنچنے کے لیے یہ ٹاول رکھے ہیں۔ یہ دو ٹاول اٹھائے جاتے ہیں، ایک لال کلر کا جس پہ پاؤں چھپے ہوئے ہیں اور یہ وائٹ فیس کے لیے۔ یہ ہے یہاں کی